فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. برادران عزیز، سلسلہ ذکر و فکر معراج سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے آگے بڑھ رہا ہے. ہماری رہنمائی قرآن حکیم کی یہ آیت کریمہ کر رہی ہے جو تسبیح سے شروع ہوتی ہے، توصیف پر ختم ہوتی ہے. آیت کا آغاز اور اختتام توحید اور مسائل توحید اور حقائق توحید سے متعلق ہے، اور قلب آیت ذکر مصطفیٰ سے متعلق. ایسا لگتا ہے کہ قلب مشیت بھی ذکر مصطفیٰ کے آہنگ پر دھڑکنیں لیتا رہتا ہے. یہ قلب مشیت ہے، اور عزیزان گرامی، یہ معراج کا عنوان، معراج کا موضوع ایسا موضوع ہے جو ایک انسان کامل کے احوال و اطوار وجود کی مکمل داستان ہے. اگر عرفانی زاویہ نگاہ سے دیکھا جائے، اگر اس نقطہ نظر سے دیکھا جائے کہ جو انسان شناسی کا عرفانی زاویہ ہے، انسان شناسی کے بھی کتنے زاویے ہیں، انسان شناسی کا مادی زاویہ ہے، انسان شناسی کا حیوانی زاویہ ہے، انسان شناسی کا ملکوتی زاویہ ہے، انسان شناسی کا جو ملکوتی زاویہ ہے، جو عرفانی زاویہ ہے، وہ زاویے سے اگر دیکھا جائے تو تمام احادیث معراج
احوال انسان کامل کو اور قوائف انسان کامل کو بیان کرتی ہیں. ظاہر ہے یہ بہت سنجیدہ موضوع ہے. دوسرا زاویہ موضوع معراج کا کلامی ہے, علم کلام کا موضوع ہے عقائد کا ثابت کرنا. چنانچہ علم کلام میں خود واقعہ معراج دو طرح سے زیر بحث آتا ہے. ایک اس عنوان سے کہ ہم خود واقعہ معراج کو ثابت کرنے کے لیے علم کلام میں دلیلیں قائم کرتے ہیں, اور ایک اس عنوان سے کہ ہم علم کلام کے بعض اور حقائق ثابت کرنے کے لیے معراج کو بطور دلیل کام میں لاتے ہیں. یہ ہیں علمی نزاکتیں. یہ بالکل وہ بحثیں ہیں کہ جو اکیڈمک انداز سے کی جاتی ہیں. معراج پر جب بحث ہوتی ہے تو قدیم جو تصور ہے کائنات کا, جو قدیم کانسیپٹ ہے کاسمالوجی کا, کاسموس کا, ایسٹرونومی کا, سیلیسٹیل باڈیز کا, جو افلاک اور سماوات کا پرانا تصور ہے, وہ بھی زیر بحث آتا ہے. اس لیے کہ اس زمانے میں لوگوں نے بعض اعتراضات قائم کیے تھے کہ یہ ممکن کیسے ہے, چونکہ ان کا تصور یہ تھا, کانسیپٹ یہ تھا کہ یہ جو آسمان ہیں, سات آسمان اور نو افلاک, یہ نو افلاک جو ہیں یہ اس طرح سے ہیں کہ جیسے فولادی چھتیں ہیں, بالکل گول, شفاف, لطیف, یعنی ٹرانسپیرنٹ تو ہیں, شفاف ہیں, مگر فولادی ہیں, یعنی ان میں نہ تو کوئی در پیدا ہو سکتا ہے نہ دراڑ پیدا ہو سکتی ہے, اور اگر پیدا ہو جائے تو وہ پھر جڑ نہیں سکتی. اس مسئلے کو کہتے تھے کہ افلاک میں خرق و التیام ممکن نہیں ہے, اور اس بنیاد پر معراج کی یا تعویل کرتے تھے یا انکار کرتے تھے, اور کہتے تھے کہ کیسے ممکن ہے کہ جسم و جسمانیات کے ساتھ کوئی بندہ ان افلاک سے گزر جائے جبکہ افلاک میں خلل واقع نہیں ہو سکتا. آپ کے ذوق پر بھی قربان ہو جاؤں, میں اعتراض بیان کر رہا ہوں, آپ واہ واہ سبحان اللہ کر. جناب ہر چیز کا محل ہوتا ہے, داد کا بھی محل ہوتا ہے, بے داد کا بھی محل ہوتا ہے. بھائی میں پیشہ ور خطیب نہیں ہوں, مجھے آپ کی بے موقع داد کا سہارا نڈھال کر دیتا ہے, بیان کی طاقت چھین لیتا ہے. ہاں جہاں واقعاً کوئی بات داد کے لائق ہو وہاں آپ داد دے سکتے ہیں. ایک بلند تر صلوات پڑھ دیں. بہرحال تو یہ ایک اعتراض وارد کرتے تھے ناقص علم کی بنیاد پر. ایسٹرونومی کا ناقص علم تھا, اب تو ایسٹرونومی کا وہ تصور ہی نہیں رہ گیا, اب افلاک اور سماوات آسمانوں کا وہ تصور پرانا رہ ہی نہیں گیا, اس لیے اب یہ اعتراض وجود ہی نہیں رکھتا. لیکن پرانے زمانے میں پرانی علم کی روشنی میں پرانے اعتراضات پیدا ہوئے, نئے زمانے میں نئے علم کی روشنی میں نئے اعتراضات پیدا ہو گئے. ہمیں ان تمام اعتراضات پر بھی نظر ڈالنی پڑتی ہے, اور اسی لیے مأمور ہیں ہم اس بات پر کہ کوئی منقبت اور کوئی فضیلت یا کوئی واقعہ یا سیرت کا کوئی گوشہ بیان بھی کریں تو ایسے ماحول میں بیان کریں جہاں اس فضیلت کا تحمل رکھتے ہوں لوگ, ذہن اور دل اس کو قبول کرنے کے لیے آمادہ ہوں. ایسا نہ ہو کہ ہم کوئی منقبت بیان کریں اور اس منقبت کے انکار کی زد میں حرمت نبوی آ جائے, توہین کا سبب ہم نہ بن جائیں کہ بے موقع کیوں ہمارا ذکر کیا, نا اہلوں میں ہمارا ذکر کیوں کیا.
اس لیے بیان کے بھی آداب ہیں، شرائط ہیں، ذمہ داریاں ہیں، کب کیا چیز بیان کی جائے، کب کیا چیز بیان نہ کی جائے، کس کے سامنے بیان کی جائے، کس کے سامنے بیان نہ کی جائے۔ بہرحال تو یہ اعتراضات ہوئے، خرق و التیام۔ اب ظاہر ہے کہ اس ایک اعتراض کو سمجھنے کے لیے قدیم علم حیات کو، ایسٹرونامی کو سمجھنا پڑے گا، اس کے مطابق اس زمانے میں جو جواب دیا گیا وہ پیش نظر رکھنا ہوگا۔ اگر وہ جواب مکمل ہے تو فبہا، نہیں تو دوسرا جواب دینا ہوگا۔ جدید علم حیات کی روشنی میں جو نئے اعتراضات پیدا ہوں گے ان کا بھی جواب دینا ہوگا۔ یہ ساری بحث معراج کے تعلق سے کہاں آئے گی؟ علم کلام میں، اسکولاسٹیسزم میں، یا تھیولوجی میں، اسلامک تھیولوجی میں یہ بحث آئے گی معراج کے تعلق سے۔ معراج کے تعلق سے تاریخی بحث الگ ہے، کل اس کی طرف اشارہ کیا کہ معراج کتنی بار ہوئی، سب سے پہلے کب ہوئی، قبل بعثت ہوئی یا بعد بعثت ہوئی۔ بہرحال کل میں گزارش کر چکا کہ کتنی ہی کوئی شخص تردید سے کام لے، تامل سے کام لے، تردد سے کام لے، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ سب سے پہلے ہمارا پیغمبر معراج پر اس وقت گیا کہ جب اس کا شفیق چچا زندہ موجود تھا۔ میں نے عرض کیا تھا کہ معراج کا پہلا راوی خالق اکبر ہے اور دوسرا راوی وہ ولی اللہ ہے، حق کا ولی، کعبے کا متولی، علی کا والد، علی ابن ابی طالب کا والد، ابو طالب، عمران۔ وہ دوسرے راوی ہیں اور انسانی معاشرے میں پہلے راوی ہیں، پہلے راوی کے رسول معراج پر گئے۔ اور اسی روایت کی بنیاد پر یہ بھی عرض کیا کہ یہ اعتراض بھی رفع ہو جاتا ہے کہ جسم و جسمانیات کے ساتھ گئے یا صرف روح ہو گئی۔ ظاہر ہے کہ جب آپ نہیں ملے اور تلاش کی گئی اور جستجو کی گئی اور مقام ذی طوا تک جناب عباس گئے اور انہوں نے پکارا یا محمد یا محمد، اور ادھر سے آواز آئی لبیک یا عام، چچا لبیک، اور وہیں براق سے اتر پڑے۔ یہ پہلی معراج، جب جسم گیا تو اس وقت جو بھی علم حیات کا تصور لوگوں کے ذہن، بھائی آسمان تو وہی ہے جو تھا سو ہے، کائنات نہیں بدلی، کائنات کے متعلق انسان کا علم بدل گیا ہے نا، آسمان تو وہی ہے، یہ چرخ کوہن وہی ہے، اسے چرخ کوہن ہی کہتے ہیں نا، یہ فلک ستمگار وہی ہے، یہ چرخ ستم پیشہ، لیکن تصور اس کے بارے میں بدل گیا۔ اب وہ فولادی چھت والا تصور نہیں ہے، لیکن اس وقت چونکہ وہ تصور راسخ تھا تو لوگوں کو سمجھایا کیسے جاتا کہ نہیں، یہ بھی ممکن ہے کہ کوئی چیز جس میں خلل واقع نہ ہو سکتا ہو خود بخود خلل واقع ہو جائے اس میں، اور پھر خود بخود وہ خلل رفع بھی ہو جائے۔ اس لیے فلک کے مسئلے کو جدار کعبہ سے حل کیا گیا، اور پہلے ایک ایسا منظر دکھا دیا گیا کہ دیکھو جیسے یہ دیوار شق ہو کے دوبارہ مل سکتی ہے، اسی طرح فلک بھی شق ہو کر دوبارہ مل سکتا ہے، اس میں مشکل کیا ہے؟ نہ کسی نے اسے شق کیا
اور نہ اسی نے کسی نے دوبارہ اسے ملایا. اس وقت روایت نہیں ملتی کہ کسی نے کھڑے ہو کے مرمت کی ہو دیوار کی, خود بخود دیوار میں در بنا اور پھر در دیوار بنا. جو دیوار تھی وہ در بن گئی, جو در تھا وہ دیوار بن گیا. یہ کیا مناظر تھے, یہ کیا مناظر تھے. ہر منظر میں ایک حکمت پوشیدہ ہے. انسان سبق لینا چاہے تو محسوس مثالوں سے معقول حقیقتوں کو سمجھ سکتا ہے. چھوٹی چھوٹی قریب کی مثالوں سے بڑی بڑی دور کی حقیقتیں سمجھ سکتا ہے. سامنے کی باتوں سے ماورائی باتوں کو سمجھ سکتا ہے. اگر انسان میں منطقیت پائی جاتی ہو, اگر اس میں اس کا حیوان ناطق زندہ ہو. بہرحال تاریخی بحثیں ہیں, ابھی تو صرف مثالیں عرض کر رہا ہوں کہ کتنی بحثیں ہیں معراج سے متعلق. الہیاتی بحثیں ہیں. آخر معراج کے تعلق سے کیا سمجھا جاتا ہے, معراج کیوں ہوئی, کیوں تشریف لے گئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بلانے ہی میں کیا حکمت تھی. اس لیے کہ پیغام تو جبرائیل کے ذریعے سے آ ہی جاتا تھا, رابطہ تو برقرار تھا, تو پھر بلانے کی کیا حکمت تھی. وہ کون سی راز کی بات تھی کہ جس کے لیے ضرورت محسوس ہوئی کہ جبرائیل بھی درمیان میں نہ ہوں. ابھی سب سوالات ہیں یا نہیں ہیں, میں صرف سوالات پیش کر رہا ہوں, ابھی جواب نہیں دوں گا. بہت سے جوابات تو خود آپ کے ذہن پیدا کریں گے, اور انشاءاللہ وقت رہا تو میں بھی گزارش کروں گا. کتنی بحثیں ہیں معراج میں, لیکن جو بات کل میں نے تشنا چھوڑ دی تھی, تھوڑی سی اسے اور مکمل کروں تاکہ بات استدلالی انداز سے مربوط طریقے سے آگے بڑھے. میں نے عرض کیا تھا کہ معراج سے متعلق کوئی بات مکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ جسم اور روح کا رشتہ اچھی طرح سمجھ نہ لیا جائے. یہ رشتہ سمجھنا معراج کو سمجھنے کے لیے بھی ضروری ہے, اور ہمیں اپنے آپ کو سمجھنے کے لیے بھی ضروری ہے. آخر ہم ہیں کیا, ہم خاک کا پتلا ہیں یا ہم بنیادی طور پر روحانی مخلوق ہیں. توجہ رہے, انسان اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے. یہ انسان, عام انسان, یہ دو پایا جانور نہیں ہے. یہ انسان بنیادی طور پر ایک روحانی مخلوق ہے. انسان بنیادی طور پر ایک روحانی مخلوق ہے. جب تک آپ میں روح ہے آپ ہیں. جس وقت آپ کے پیکر میں روح نہیں ہوگی, آپ کے جسم کو کوئی خطاب کر کے آپ سے گفتگو نہیں کرے گا. جسم سامنے رکھا ہوا ہوگا اور کہا جائے گا وہ تو چلے گئے, وہ تو ختم ہو گئے. جسم سامنے پڑا ہے, کہا جا رہا ہے وہ ختم ہو گئے, وہ چلے گئے, ان کا انتقال ہو گیا. کہاں انتقال ہو گیا, انتقال کے معنی سمجھتے ہیں؟ انتقال کے معنی مر جانا نہیں ہے, فنا ہو جانا نہیں ہے, منتقل ہو جانا, ٹرانسفر ہو جانا, یہاں سے کہیں شفٹ ہو جانا, انتقال فرما گیا. جسم تو یہی ہے, پھر انتقال کون کر گیا؟ کون انتقال کر گیا؟ اس کے معنی یہ ہے کہ آپ بنیادی طور پر ایک روحانی مخلوق ہیں. جب ہم آپ کہہ کے خطاب کرتے ہیں تو آپ کے جسم کو خطاب نہیں کرتے. آپ کی روح سے خطاب کرتے ہیں اور آپ کے اس کلی وجود سے خطاب کرتے ہیں
کہ جو روح اور بدن کا مجموعہ ہے، جو ایک حقیقت ہے، دو نہیں، اس میں دو ہی نہیں ہے. کل اس پر کافی گفتگو ہو چکی کہ جسم اور روح دو چیزیں الگ الگ نہیں ہیں، اس پہ گفتگو ہو چکی. اب ایک سخت مرحلہ جو کل مصائب کے دوران میں نے گزارش کیا تھا، تھی بڑی حکیمانہ بحث، مگر مصائب کے دوران کہہ کے گزر گیا، اس لیے اس کی وضاحت آج اسی مقام پہ کروں، کہ یہ روح اس دنیا میں، دنیا خاکی میں بدن خاکی کے ساتھ رہتی ہے، لیکن اس کی خصوصیت یہ ہے، یہ ایک بنیادی اصل ہے، یہ ایک بنیادی اصول ہے، یہ ایک بنیادی فنڈامنٹل ایک پرنسپل ہے حکمت متعالیہ کا، حکمت الہیہ کا، یعنی تھیوسوفی کا. اسے کچھ لوگ تھیوسوفی ہی کہنا پسند کرتے ہیں، تو میں نے بھی کہہ دیا، ورنہ وہی اصل حکمت ہے. یعنی ملا صدرہ کے مکتب میں جو روح اور جسم کا فلسفہ بیان کیا گیا ہے، اس میں یہ ایک بہت ہی اہم اصول ہے. بہت فکری مسئلہ ہے، بہت فلسفیانہ مسئلہ ہے، بہت دقیق مسئلہ ہے، مگر اسے سمجھ کے اٹھیے گا، اور اگر آپ نے اسے سمجھ لیا تو اپنی زندگی کی بہت سی حقیقتیں سمجھ لیں گے، اور بہت سی مذہبی حقیقتیں سمجھ لیں گے، بہت سی کرامتیں سمجھ میں آئیں گی، بہت سے معجزے سمجھ میں آئیں گے، شکوک و شبہات برطرف ہو جائیں گے. اور وہ اصل یہ ہے، وہ اساس یہ ہے، وہ پرنسپل یہ ہے کہ روح جس عالم میں بھی ہوتی ہے بغیر بدن نہیں رہتی. بہت دقیق مسئلہ ہے، بالکل بال سے زیادہ باریک. لوگ ہم سے کہتے ہیں تم یہ سب منطق فلسفہ لے کے ممبر پہ کیوں بیٹھ جاتے ہو، بزرگ ڈانٹتے ہیں. میں ان کی ڈانٹ سہ لیتا ہوں، آپ کی کیا سہوں؟ آپ کی ذہانت پہ بھروسہ کروں یا نہ کروں؟ مجھے آپ کی ذہانت سے کوئی سوئے زن نہیں ہے. بال سے زیادہ باریک مسئلہ ہے یہ، مگر آپ اسے سمجھیں گے، سمجھ کے اٹھیں گے. دیکھیے عالم بہت ہیں، وجود کے مراتب ہیں، عالم کے مراتب ہیں. دو عالم سے تو سبھی واقف ہیں، عالم دنیا، عالم آخرت، عالم عقبہ. بیچ میں ایک عالم کے اور آپ قائل ہیں اور معترف ہیں اور جانتے ہیں، عالم برزخ. ٹھیک ہے، فی الحال انہی تین عالموں کو لے کے چلتے ہیں، ورنہ عالم بہت ہیں. ہر عالم پر ایک عالم ہے، کتنے عالم ہیں کوئی شمار نہیں کر سکتا سوائے خالق عالمین کے. سوائے رب العالمین کے کوئی شمار نہیں کر سکتا کتنے عالم ہیں. جہاں تک انسان کی نظر کوتاہ پہنچ گئی، جہاں تک اس کی فکر پہنچ گئی، اتنی باتیں سمجھ لی گئیں، ورنہ بہت سی باتیں وہ ہیں جو ابھی نہیں سمجھی جا سکی. پردہ غیب میں ہیں، ہمیں نہیں معلوم کتنے عالم ہیں. یہ پردہ غیب پہ اکثر پوچھتے ہیں کہ جناب آپ لوگ تو بس غیب کی بات کر کے زبان پہ مہر لگا دیتے ہیں، ہونٹوں پہ مہر لگا دیتے ہیں، اب ہم آگے کیا کہیں؟ یہ غیب آپ کے اندر نہیں چھپا ہوا ہے. کتنے غیبی حقائق آپ کے پیکر کے اندر پوشیدہ ہیں. ہر فرد اپنے بارے میں نہیں جانتا کہ اس کے اندر کیا کیا پوشیدہ ہے، کتنے جذبات، کتنے افکار، کتنے ادراکات، کتنے رد عمل، جو کوئی مادی پیکر نہیں رکھتے مگر ہیں. انکار نہیں کیا جا سکتا مگر وہ ہیں. بہت سامنے کی اگر مثالیں دوں تو کہوں گا کہ آپ محبت رکھتے ہیں، محبت کیسی ہوتی ہے؟ لمبی ہوتی ہے، تکونی ہوتی ہے، گول ہوتی ہے، کیسی ہوتی ہے؟
لال ہوتی ہے، گلابی ہوتی ہے، ہری ہوتی ہے، کیسی ہوتی ہے محبت؟ میرا خیال ہے بچوں کی محبت سبز رنگ کی ہوتی ہوگی، بیوی کی محبت لال رنگ کی ہوتی ہوگی، ماں باپ کی محبت جو ہے وہ ذرا شوخ اور عنابی رنگ کی ہوتی ہوگی. محبتوں میں فرق کر سکتے ہیں آپ؟ ہیں رنگ محبتوں کے؟ یہ ہوتی کہاں ہے؟ کس بازار میں بکتی ہے؟ آج کل دنیا میں محبتیں بہت کم ہو گئی ہیں، بتا دیجئے پتہ، میں ذرا لے تو ہوں وہاں سے. سچ میں دم گھٹنے لگا ہے اس دنیا میں، کس قدر وحشتیں ہوتی ہیں، دم گھٹتا ہے ابھی دنیا میں. پہلے ہوا کرتی تھیں محبتیں، اب کہاں محبتیں ہیں. تو معلوم ہو کسی کو پتا اس بازار کا تو مجھے بتا دے، کہیں یہ جن سے سرے بازار نہیں ہے؟ کہاں ہے؟ آپ کے اندر. اچھا، یہ کبھی کم ہوتی ہے، کبھی بڑھ جاتی ہے، کبھی نہیں ہوتی ہے، کبھی خوب شدت سے ہوتی ہے. یہ کہاں ہوتی ہے، کیسے بڑھتی ہے، کیسے گھٹتی ہے، اس میں شدت اور ضعف کے درجات کیسے پیدا ہوتے ہیں، انس کسے کہتے ہیں، الفت کسے کہتے ہیں، محبت کسے کہتے ہیں، مودت کسے کہتے ہیں، عشق کسے کہتے ہیں، شغف کسے کہتے ہیں، جنون کسے کہتے ہیں، کتنے مراتب ہو گئے محبت کے. ابتدان کسی نے آپ کو مسکرا کے دیکھا اور محبت کی بولی بول گیا، آپ اس سے مانوس ہو گئے، یہ انس کا درجہ ہے. جب انس اور قوی ہوا، الفت پیدا ہو گئی، الفت اور بڑھی، محبت پیدا ہو گئی، محبت آداب کے سانچے میں ڈھل گئی، مودت پیدا ہو گئی. مودت اور شدید ہو گئی، عشق ہو گیا. عشق اپنے پورے آداب جلال و جمال کے ساتھ ظاہر ہوا، شغف کہلایا. اور جب عشق اپنے جلال میں فنا ہو گیا، جنون بن گیا. یہ سات مرتبے ابھی صرف، یہ سات آسمان ہیں محبت کے. انس آسمان اول ہے محبت کا، الفت آسمان دوم، محبت آسمان سوم، مودت آسمان چہارم، عشق آسمان پنجم، شغف آسمان ششم، جنون آسمان ہفتم. بس اس سے زیادہ بھی مراتب ہیں محبت کے، محبت کی قسمیں ہیں. محبت کے موضوع پہ گفتگو نہیں ہے، ورنہ پھر وہ پوری بحث دوسری سامنے آئے گی. یہ سب کہاں ہیں؟ یہ سات آسمان محبت کے آپ ہی کے اندر چھپے ہوئے ہیں. علم کے کتنے افلاک ہیں، وہ سب آپ کے اندر چھپے ہوئے ہیں. علم کتابوں میں ہوتا ہے، کس نے کہا؟ کتابوں میں اگر ہوتا تو ہر کتاب اٹھا لینے والا عالم نہ بن جاتا. کتاب اٹھا کر پھر کوئی یہ کہتا ہوا نظر نہ آتا کہ ابو الحسن اگر تم نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. وہی سوالات جو محبت کے لیے. میرا خیال ہے علم کی جتنی قسمیں بنا لی ہیں ہم لوگوں نے، فقہ کا رنگ جو ہے وہ بہت شوخ لال ہوتا ہوگا، فزکس کا رنگ یلو ہوتا ہوگا، کیمسٹری کا رنگ جو ہے وہ انڈیگو ہوتا ہوگا. نہیں، کسی علم کا کوئی رنگ نہیں ہے، کسی علم کا کوئی حجم نہیں ہے. اور جب ہمارے بڑے سے بڑا علم ہمارے چھوٹے سے وجود میں سما جاتا ہے، ہمارے وجود میں کیا کیا پوشیدہ ہے، ہمارے وجود میں، آپ کے وجود میں کیا کیا پوشیدہ ہے، یہ سب ہمارے وجود کا باطن ہے اور عالم غیب.
ہماری روح ہمارا عالم غیب ہے، ہمارا جسم ہمارا عالم شہود، ٹھیک ہے نا؟ ہمارا جسم ہمارا عالم شہود. بہرحال تو گفتگو تو یہ ہو رہی تھی کہ کل کتنے عالم ہیں یہ ہمیں نہیں معلوم. ہم اس عالم کو دیکھ رہے ہیں، یہ ایک عالم، ایک عالم کی خبر ہے برزخ، ایک اور عالم کی خبر ہے آخرت. وہ بھی کہنے والے کہہ جاتے ہیں کہ آخرت کس نے دیکھی ہے، بہت سو سے سنا ہوگا آپ نے. مگر خبردار، یہ کہنے کی جرات و ہمت نہ کیجیے گا، اسی دنیا میں ایسے بھی پائے جاتے ہیں جو اپنی آخرت اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، بلکہ وہ اتنی قدرت رکھتے ہیں کہ کسی غیر کو بھی اس کی آخرت دکھا دیں، اس کی برزخ دکھا دیں. عرفا کی صحبت نصیب نہیں ہوئی ہے جنہیں، وہ یہ نہیں سمجھ سکیں گے، لیکن جنہیں عرفا کی صحبتیں میسر ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس دنیا میں رہ کر، اس زمین پر رہ کر ایک عارف دوسرے کے برزخ کی خبر دے دیتا ہے کہ برزخ میں وہ شخص کس عالم میں مبتلا ہے. عام عرفا، غیر معصوم، معصوم کا تو مرتبہ ہی کچھ اور ہے، معصوم کا تو مرتبہ ہی کچھ اور ہے. تو بہرحال کتنے عالم ہیں ہمیں نہیں معلوم، تہ بتہ عالم ہیں. جس عالم میں بھی روح ہوگی اس عالم کی مناسبت سے اس کے پاس کوئی نہ کوئی بدن ہوگا. یہ ہے اصل. اس عالم خاک میں بدن خاکی کے ساتھ ہے روح، عالم برزخ میں بدن برزخی کے ساتھ ہے روح، عالم ملکوت میں بدن ملکوتی کے ساتھ ہے روح، عالم فردوس میں بدن فردوسی کے ساتھ ہے روح. یہ اصل یاد رکھیں، یہ اصل یاد رکھیں. روحیں بے بدن نہیں رہ سکتی. اب یہاں پر خط فاصل کھینچ دوں، کوئی صاحب یہ استدلال نہ کر بیٹھیں گے کہ آج تو انہوں نے تناسخ کا فلسفہ پڑھ دیا. تناسخ کا فلسفہ یہ ہے کہ روح اس بدن خاکی سے نکال کے دوسرے بدن خاکی میں ڈال دی گئی. یہ باطل ہے، یہ باطل ہے، یہ مشرکین کا، ملحدین کا، یا یہ بت پرستوں کا نظریہ ہے، یہ کافروں کا نظریہ ہے. تناسخ، ٹرانسمیگریشن نہیں. اس بدن سے نکلنے کے بعد روح اسی بدن میں یا اس جیسے بدن میں نہیں رہے گی. اللہ اکبر. اس لیے کہ نظام نظام ارتقاء ہے، ہمیشہ اس کائنات میں ایولوشن کا نظام کار فرما ہے، مادی سطح پر بھی، روحانی سطح پر بھی، مانوی سطح پر بھی. اس بدن سے روح نکلی لیکن بے بدن نہیں رہ سکتی، اس لیے بدن برزخی میں رہے گی. اس بدن میں جب تک رہے گی روح، یہ بدن ہے بدن خاکی، اسے دیکھے گی نگاہ خاکی. جب روح بدن برزخی میں ہوگی تو اسے چشم برزخی دیکھے گی، جب روح بدن ملکوتی میں ہوگی تو وہ چشم ملکوتی کے لیے قابل دیدار ہوگا، جب روح بدن فردوسی میں ہوگی تو چشم حور کے لیے قابل دیدار ہوگا. ہر عالم میں روح اس عالم کی مناسبت سے بدن رکھتی ہے، لیکن اختیارات بڑھ جاتے ہیں. بدن خاکی لے کر ہم عالم برزخ میں داخل نہیں ہو سکتے، مگر روح بدن برزخی کے ساتھ عالم خاکی میں آ سکتی ہے. اصول ہے، اصول سمجھ لیجئے، یہ مسائل سمجھ لیجئے تو پھر فضائل کے ابواب کھلیں گے. بھئی درجات ہیں نا، نیچے والا درجہ جو ہے، جو ایک نیچے کا بالکل معمولی افسر ہے، فورتھ گریڈ کا جو ملازم ہے، اس کی ہمت نہیں ہے کہ
بے‌دریغ دروازہ کھول کے افسر کے کمرے میں داخل ہو جائے؟ نہیں جا سکتا جب تک اجازت نہ ہو. لیکن جو افسر ہے وہ بے‌دریغ نیچے آ سکتا ہے اجازت کی. یہ کہہ نہیں سکتا آپ بغیر اجازت کیسے آ گئے. ٹھیک ہے, ہم اس بدن خاکی کے ساتھ اس عالم میں رہ سکتے ہیں, یہ پسترین درجہ ہے. ہم اس سے اوپر کے عالم میں داخل نہیں ہو سکتے بغیر اجازت. بغیر اجازت ہو تو, اجازت ہو تو داخل ہو جائیں گے, بغیر اجازت نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے, لیکن جو اوپر کے درجے میں ہے وہ بغیر اجازت. کس کی اجازت کے بغیر؟ ہماری اجازت کے بغیر. خدا کی اجازت شرط ہے. ہماری اجازت کے بغیر یہاں آ سکتا ہے, مگر جب آئے گا وہ آ تو جائے گا, اپنا کام کر کے گزر جائے گا, مگر چونکہ بدن بدن برزخی ہے ہماری چشم خاکی دیکھ نہیں سکتی. اگر ہم نے ریاضت سے عبادت سے للہیت پیدا کر کے خلوص پیدا کر کے اس بدن میں رہتے ہوئے اپنی چشم برزخی کھول لی تو ہم اسے دیکھ لیں گے. یعنی ناممکن یہ بھی نہیں ہے, ناممکن نہیں ہے, مگر عام نہیں ہے. ریاضت شرط ہے, ریاضت شرط ہے, عبادت شرط ہے, اذن الہی شرط ہے, اذن خدا شرط ہے. تو یہ دو اصول سمجھ میں آئے. روح بے بدن نہیں رہتی, جس عالم میں رہتی ہے اس عالم کے مطابق بدن رکھتی ہے. عالم بالا سے عالم پائین میں آنے کے لیے عالم پائین والوں کی اجازت شرط نہیں ہوتی. عالم پائین سے عالم بالا میں جانے کے لیے عالم بالا کے لوگوں کی اجازت شرط ہے. اسی لیے ہم تمنا کرتے ہیں, آقا کرم کیجئے ہم آپ کو خواب میں دیکھ لیں. جب آقا کی مرضی ہوگی خواب میں آ جائیں گے, ان کی مرضی نہیں ہوگی تو نہیں آئیں گے. اب آج ہی دن میں کسی نے بھائی اصرار بتاکید یہ کہا تھا کہ بھائی خواب کے مسئلے کو کچھ حل کر دیں تو یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے اور مضمون معراج بھی کچھ آگے بڑھے. ہم جو خواب دیکھتے ہیں خواب میں کیا کیفیت ہوتی ہے, پہلے بھی پڑھ چکا ہوں لیکن چونکہ آج بتاکید کئی اصحاب نے کہا اس لیے گزارش کر رہا ہوں کہ ہم خواب دیکھتے ہیں, خواب میں کیا ہوتا ہے؟ یہ جسم خاکی سو جاتا ہے, آنکھیں بند, کان بند, زبان بند, سو رہے ہیں ہم اور خواب میں سن بھی رہے ہیں, دیکھ بھی رہے ہیں, بول بھی رہے ہیں, کچھ چیز رکھی ہوئی ہے تو تناول بھی فرما رہے ہیں, اور جیسے ہی آنکھ کھلتی ہے سب کچھ یاد بھی رہتا ہے. اگر دماغ سو رہا تھا تو یاد کس نے رکھا؟ کس نے یاد رکھا؟ ہم تو سو رہے ہیں اور ایسی نیند کے بغل میں سرہانے بیٹھے ہوئے بچے عزیزہ اقربا بول رہے ہیں کچھ خبر نہیں, جو کان کے پاس بیٹھ کے بول رہے ہیں اس کی خبر نہیں, اور عالم برزخ میں وہاں گفتگو ہو رہی ہے. اچھا وہاں فاصلے کتنی جلد طے ہوتے ہیں؟ بستر پر ہیں, بدن بستر پر ہے, خواب میں دیکھ رہے ہیں کہ باغ فردوس میں ہیں, باغ ہے, حسین باغ ہے, کوئی بزرگوار ہیں, میوے ہیں, گلاب کے تختے لگے ہوئے ہیں, انہوں نے کچھ شیرینی پیش کی. خواب میں اگر کوئی بزرگ شیرینی پیش کرے تو اس کے معنی معلوم ہے؟ یعنی آپ کو شہادت کی بشارت دے رہا ہے.
بہرحال یہ تو یوں ہی میں نے ذکر کر دیا. شیرینی پیش کر رہا ہے یا پھل پیش کر رہا ہے, اب آپ خواب دیکھ رہے ہیں. اس نے کوئی نصیحت کی, خواب دیکھ رہے ہیں. اور ادھر آنکھ کھلی, کہاں تھے آپ؟ ابھی باغ میں تھے, ابھی بستر پر ہیں. اتنی جلد سفر کیسے طے ہو گیا؟ ابھی امریکہ میں تھے, ابھی لاہور میں آ گئے. اتنی جلد کیسے سفر طے ہو گیا؟ آپ تھے یا نہیں تھے؟ یقیناً بہت سے خواب ایسے ہی ہوتے ہیں, ان کے نفسیاتی اسباب ہوتے ہیں. صحت کی خرابی سے بھی بہت سے خواب دیکھتے ہیں. لیکن جو رویائے صادقہ ہے, مثلاً حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے. حضور کی حدیث کیا ہے؟ جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھ ہی کو دیکھا, اس لیے کہ کوئی اور میری شکل میں متمثل نہیں ہو سکتا. اب اگر آج کوئی شخص خواب میں مشرف ہو, حضور کو دیکھے, شرف یاب زیارت ہو, تو اس نے حضور کو دیکھا؟ یہ خواب و خیال ہے, گمان ہے؟ نہیں, آپ نے جس شخصیت کو دیکھا اسی کو دیکھا. حضور کا جسم اطہر تو مدینے میں دفن ہے. اس کے مطلب یہ ہے کہ حضور کی روح مقدس اپنے جسم مثالی و برزخی میں جب چاہے لطف فرمائے, جب چاہے کرم فرمائے. اور چونکہ اس کا دائرہ بڑھا ہوا ہے, ہم جسم خاکی کے ساتھ عالم مثالی میں نہیں جا سکتے, مگر وہ جسم مثالی کے ساتھ عالم خاکی کی سیر کر سکتے ہیں. یعنی جسم مثالی کے ساتھ روح کی قوتیں بڑھ جاتی ہیں, دائرہ کار بڑھ جاتا ہے. اب اگر ہم یہاں سے لاہور سے کہیں السلام علیک یا رسول اللہ, کس میں ہمت ہے جو کہے کہ سنتے نہیں؟ کس میں ہمت ہے جو کہے کہ دیکھتے نہیں؟ بس ایک شرط ہے, جب چاہتے ہیں دیکھتے ہیں, جب نہیں چاہتے نہیں دیکھتے. جس کی آواز چاہتے ہیں سنتے ہیں, نہیں چاہتے نہیں سنتے. اور یہ انہیں قوت کس نے عطا کی؟ رب اکبر نے عطا کی. کوئی فقیہ اسے سلب کرنے کا کیا حق رکھتا ہے؟ رب اکبر نے عطا کی. بہرحال دو اصول آپ کے سامنے ابھی میں نے گزارش کیے, جو حکیمانہ اصول ہیں. فلاسفہ نے, متکلمین نے, فلاسفہ اور حکما نے, یعنی ابن سینا, میر باقر داماد, ملا صدرہ اور ملا ہادی سبزواری نے اور دوسرے حکما نے بہت تفصیل کے ساتھ گفتگو کی ہے. میں حوالہ دے رہا ہوں صرف اس لیے کہ اگر کوئی فلاسفی کا سنجیدہ اسٹوڈنٹ ہو یا سنجیدہ اسکالر ہو تو مراجعہ کر لے, دیکھ لے ان کتابوں کو. ایک اصول یہ کہ روح بغیر بدن نہیں رہتی. دوسرا اصول یہ کہ عالم بالا سے عالم پائین میں آنا آسان ہے, عالم پائین سے عالم بالا میں جانا مشکل تو ہے, مگر مدار صرف اذن ہے. اگر اذن ہو تو ہم بھی جا سکتے ہیں. اذن, اذن واقعات ہیں, واقعات ہیں, معجزات ہیں, کرامات ہیں. اذن ہو تو ہم جا سکتے ہیں کسی حد تک. لیکن اس شخصیت کے بارے میں اب کہاں مقام شک و شبہ کا رہے گا جہاں مسئلہ اذن کا نہیں, دعوت کا ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. بات واضح ہو رہی ہے؟ ان دو اصلوں کو سامنے رکھنے کے بعد کیا ممکن ہے کہ کوئی حکیمانہ دلیل کے ساتھ, تعقل کے ساتھ, تفکر کے ساتھ, تدبر کے ساتھ معراج نبوی میں شبہ کرے؟ حضور گئے وہاں تک جہاں تک کی دعوت تھی, لے جانے والا بھی وہی تھا,
اہتمام سفر کرنے والا وہ تھا، صرف پیغمبر کو بلایا تھا، دلدل پر نہیں گئے، ناقے پر نہیں گئے۔ رسول نے یہ نہیں کہا میں ناقے پر گیا، میں دلدل پر گیا، جس نے بلایا تھا اس نے مجھے اس بدن کے ساتھ بلایا تھا اور بلانے کے لیے براق بھیجا۔ اگر صرف روح کا سفر ہوتا، روح ایک ایبسٹریکٹ ریئلٹی ہے، روح حقیقت مجردہ ہے، روح کو سواری درکار نہیں ہے۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ روح کو سواری درکار نہیں ہے، یہاں سواری ہے، لجام ہے، اور لجام پک تھام کر چلنے والا کوئی ہے۔ کیا شان ہے مصطفیٰ کی، اپنے جسم خاک سارانہ کے ساتھ، اپنے لباس خاک سارانہ کے ساتھ، یہ آدم نوری، آدم خاکی نہیں، یہ آدم نوری اپنے خاکسارانہ لباس کے ساتھ براق پر سوار ہے، اور براق کی مہار جبرائیل کے ہاتھوں میں ہے۔ سوار سوار ہوتا ہے، حدیخاں حدیخاں ہوتا ہے۔ رتبے پہچانے، رتبے پہچانے، یہ جا رہے ہیں معراج میں، کوئی جائے انکار نہیں ہے۔ اور اب گفتگو کو ایک قدم آگے بڑھاتا ہوں۔ میں نے کراچی میں دو تین مقامات پر عرض کیا مگر تفصیل نہیں پڑھ سکا۔ جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ روح آنی معراج تھی یا جسمانی، اور جسمانی معراج میں انہیں تأمل ہوتا ہے، شک ہوتا ہے، شبہ ہوتا ہے، میں مزید دلائل کے طور پر عرض کرتا ہوں کہ خود اسی آیت معراج میں 8 دلیلیں ہیں، ایک نہیں، 8 دلیلیں ہیں کہ معراج محمد معراج جسمانی تھی۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ معراج جسمانی تھی۔ سب سے پہلی دلیل، آیت کا آغاز سبحانہ سے کیوں ہوا؟ کبھی غور کیا ہے آپ نے؟ سبحانہ تنزیہ ہے، تنزیہ یعنی پاک ہے، منزہ ہے۔ کن چیزوں سے پاک ہے، منزہ ہے؟ کثافتوں سے، نجاستوں سے، جیسے ہم پاک ہوتے ہیں۔ جسم و جسمانیات سے منزہ ہے، زمان و زمانیات سے منزہ ہے، یعنی وہ جسم نہیں رکھتا، وہ کوئی جسمانی تقاضے نہیں رکھتا، وہ زمان میں محصور نہیں ہے، وہ کوئی زمانی شرط کو قبول نہیں کرتا، وہ خالق مکان ہے، خود مکانی نہیں ہے، وہ خالق زمان ہے، خود زمانی نہیں ہے، وہ کسی جہت میں نہیں ہے، کسی محل میں نہیں ہے، کسی مقام پر نہیں ہے، کسی سمت میں نہیں ہے۔ اب جب وہ اپنے بندے کو لے جائے گا تو ممکن ہے ذہن بشری یہ سوچنے لگے، ممکن ہے یہ سوچنے لگے کہ آخر اگر خدا ہر جگہ موجود ہوتا تو یہیں اپنی رازدارانہ باتیں کیوں نہ کر لیتا، ایک خاص مقام پر، ایک خاص بلندی پر، ایک خاص سمت میں، ایک خاص بعد میں، ایک خاص ڈائمنشن میں، ایک خاص سمت میں لے جانے کا مقصد یہ ہے، ایک خاص وقت میں لے جانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ بھی زمانی اور مکانی ہے۔ چونکہ یہ شبہ پیدا ہو سکتا تھا اس لیے گفتگو تنزیہ سے شروع کی، پاک ہے وہ ذات، منزہ ہے وہ ذات، غیر زمانی ہے وہ، غیر مکانی ہے وہ، جو اپنے بندے کو مکانی و زمانی ہونے کے باوجود لے گیا۔ یہ لفظ سبحانہ کا استعمال خود ذہن بشری کو آمادہ کرتا ہے کہ سمجھو حقیقت معراج کو، یہ زمانی ہے، یہ مکانی ہے، یہ مکانی اور زمانی شرائط کے ساتھ معراج پر گئے،
میں زمانی اور مکانی نہیں ہوں، لیکن یہ میرا کمال ہے، یہ میری قدرت ہے، یہ میری شان ہے، جب میں غیر زمانی ہوتے ہوئے زمان خلق کر سکتا ہوں، جب میں غیر مکانی ہوتے ہوئے مکان خلق کر سکتا ہوں، تو میں مکانی اور زمانی کو اپنے قریب نہیں بلا سکتا؟ سبحان الذی، اچھا لگا لیجئے نعرہ، واضح ہے اسی آیت کا پہلا لفظ بول رہا ہے کہ معراج جسمانی ہے، حضور جسم و جسمانیات کے ساتھ گئے، یعنی اپنے پورے وجود مقدس کے ساتھ گئے، اپنے پورے وجود مقدس کے ساتھ گئے، جسم کے ساتھ، جسمانیات کے ساتھ، جسم پر جو لباس تھا اس کے ساتھ، قدم مبارک میں جو نعلین تھی اس کے ساتھ، کیا شرف مصطفیٰ ہے جس کی نعلین گوشوارہ عرش بن جائے، یہ پہلا لفظ ہے آیت کا، دوسرا لفظ سبحان الذی اسرا، الذی کو چھوڑ رہا ہوں ابھی، الذی سے بھی کچھ بحثیں وابستہ ہیں مگر ابھی گزارش نہیں کروں گا، ابھی دو تقریریں اور باقی ہیں، اسرا، اسرا کے معنی ہے راتوں رات سفر کرنا، اسرا بعبدہ، اسرا کے بعد جو ایک بے ہے، یہ ایک بے میں ایک جہان معنی پوشیدہ ہے، بے عبدہ ہی پورا لفظ نہیں ہے، عبد ایک لفظ ہے، ہی ایک لفظ ہے، بے ایک لفظ ہے مستقل، ہی ضمیر ہے مضاف الیہ، بے حرف جر ہے جو تعدیے کے لیے آیا یہاں پر، یہ بے وہی ہے حرف جر جو بسم اللہ میں ہے، یہ بے وہی ہے، عربی گرامر کا سبق ہے، یہ عربی کا یہ ایک حرف بے 14 معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے، نحو کی کتابیں اٹھا کے دیکھیے، ایک حرف بے میں 14 معنی سموئے ہوئے ہیں، 14 معنی ایک حرف بے میں، بس اب اس سے زیادہ صراحت نہیں کروں گا، لطف آپ خود لیتے رہیں، محظوظ آپ کا ذہن خود ہوگا، آپ کا قلب خود محظوظ ہوگا، ورنہ پھر مجلس جو ہے وہ عربی گرامر کی کلاس میں بدل جائے گی، وہاں بے وہ بھی حرف جر الگ معنی کے لیے آیا، وہ استعانت کے لیے آیا، یہاں بے حرف جر تعدیے کے لیے آیا، کیا کہنا اس ذات کا، پاک اور پاکیزہ ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گئی، عبد کو لے گئی، وہ ذات بظاہر جبرائیل لے جا رہے ہیں، بظاہر براق پر جا رہے ہیں، پروردگار فرما رہا ہے یہ سب میری قدرت کا کرشمہ، یعنی رب چاہتا تو بغیر براق و جبرائیل کے بلا لیتا، مگر اس نے براق و جبرائیل کو رکھا تاکہ ذہن بشری سوچے بار بار کہ معراج جسمانی تھی روحانی نہیں، جسمانی تھی روحانی نہیں، جسمانی تھی روحانی نہیں، صرف روحانی نہیں، پورے وجود کے ساتھ مصطفیٰ کی ذات، مصطفیٰ کا وجود روح و بدن کے ساتھ معراج پر گیا، کیوں اتنا زور دے رہا ہوں یہ نتائج بعد میں عکس کروں گا اور گزارش کروں گا کہ روح و بدن کے ساتھ جانے میں اتنا زور کیوں ہے، بہرحال
تیسرا کلمہ بے کے بعد عبد ہے، یہ دلیل وہ ہے جو میری نہیں ہے۔ میں پہلے ہی ایمانداری سے عرض کر دوں، سینکڑوں ہزاروں خطیبوں نے ممبر سے پڑھا ہے اور علامہ فخر الدین رازی نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ عبد کا اطلاق، لفظ عبد کا اطلاق چونکہ روح و بدن کے مجموعے پر ہوتا ہے، صرف روح کو ہم عبد نہیں کہتے، صرف بدن کو بھی ہم عبد نہیں کہتے، بدن کو جنازہ کہتے ہیں عبد نہیں کہتے۔ اچھا دیکھیے تو موت بھی کیا چیز ہے، خدا کی قسم، آقا مرے تو مرنے کے بعد جنازہ، غلام مرے تو مرنے کے بعد جنازہ، آقا اور غلام کا فرق موت بھی مٹا دیتی ہے، پھر جنازہ ہی کہتے ہیں، پھر جنازہ رکھا ہوا ہے، ایک جنازہ رکھا ہوا ہے، کس کا؟ فلاں کا جنازہ رکھا ہوا ہے، یعنی فلاں کا، کیسی دوئی پیدا ہو گئی، کیسی مغایرت پیدا ہو گئی۔ ابھی میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، آپ یہ نہیں کہیں گے کہ یہ ان کا بدن بیٹھا ہوا ہے، یہ عقیل بیٹھا ہوا ہے، ابھی روح مفارقت کر جائے کہیں گے عقیل کا بدن پڑا ہوا ہے، وحدت میں دوئی پیدا ہو گئی۔ غور فرمایا آپ نے؟ تو عبد کا اطلاق روح و بدن کے مجموعے پر، اور روح و بدن کا مجموعہ معراج پر جا رہا ہے، لے کون جا رہا ہے؟ الذی، وہ لے جا رہا ہے۔ یعنی اب اعتراض بندے پر نہ کرو، ہمت ہو تو الذی سے پوچھو، وہ شان سے کہہ رہا ہے میں لے جا رہا ہوں۔ ویسے میں اکثر کہا کرتا ہوں یہ جملہ، کئی بار میں نے کہا ہے کہ اگر سرکار رسالت مآب، سرکار صداقت مآب، وہ صادق و امین پیغمبر، وہ در یتیم عبداللہ صرف یہ فرما دیتا کہ میں معراج پر گیا، تب بھی شک کی گنجائش نہ تھی، سجائے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں لے گیا۔ تو عبد خود ایک دلیل، مگر یہاں پر دیکھیے طالب علمی جو ہے وہ بڑی بلا بھی ہے، کہتے ہیں اے روشنی اے تب تو برمن بلا شدی، فخر الدین رازی کی دلیلیں میں کیسے کاٹ سکتا ہوں، لیکن ایک تعلیقہ تو لگا سکتا ہوں۔ عبد کے معنی واضح کیے ہیں فخر الدین رازی نے یہ کہہ کر کہ عبد کا اطلاق روح و بدن کے مجموعے پر ہوتا ہے، یعنی یہ دلیل دلیل لفظی ہے، دلیل عقلی نہیں ہے، ایک دلیل مگر دلیل لفظی، دلیل عقلی نہیں ہے، دلیل عقلی اس کے بعد آ رہی ہے، سبحانہ میں دلیل عقلی تھی اور اب اس کے بعد آ رہی ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلن، روح ایبسٹریکٹ ریئلٹی ہے، مجرد حقیقت زمانے میں سفر نہیں کرتی، روح کے لیے رات اور دن کا فرق نہیں ہوتا، یہ بدن ہے جس کے لیے رات اور دن کا فرق ہوتا ہے۔ مسئلہ دقیق ہے، مشکل ہے، فوراً سمجھ میں نہیں آئے گا، لیکن تأمل کیجئے گا، غور کیجئے گا، یہ بدن ہے جس کے لیے دن اور رات کا فرق ہے، روح کبھی نہیں سوتی، آپ کی روح نہیں سوتی کبھی،
کبھی نہیں. یہ لطف الہی ہے, یہ کرم خداوندی ہے. اس نے اپنی ایک شان بتائی ہے قرآن مجید میں, لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, وہ نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے. اس نے کہا یہ شان ہے ابتو میری, مگر اے بندے میں تیری روح کو بھی یہ شان دے رہا ہوں. بدن سوتا ہے, روح نہیں سوتی. کسی کے ذہن میں اعتراض پیدا ہو تو بعد میں گفتگو کر لیجئے گا, شک کو پالیے گا نہیں. گفتگو ضرور کر لیجئے گا. روزانہ میرے پاس جو سوالات آتے ہیں میں انہیں پڑھتا ہوں, جواب دیتا ہوں. آپ یہ نہ سمجھیے کہ جواب نہیں دیتا ہوں. روح کے لیے شب و روز کا فرق نہیں ہے, شب و روز کا فرق بدن کے لیے ہے. تو سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلاً, راتوں رات, رات کے ایک مختصر سے حصے میں وہ ذات پاک و پاکیزہ و منزہ و مقدس اپنے بندے کو لے گئی. اور کتنے مختصر عرصے میں, یہ کل ذکر کر چکا کہ گئے بھی آئے بھی بستر گرم رہا. زنجیر در ہلتی رہی. واضح ہے. اچھا یہاں پر گفتگو کو روک رہا ہوں. اب پھر ساری باتیں ساتھ ساتھ لے کے چلوں. یہ روایات معراج دیکھیے گا تو اسی روایات معراج میں, اب روایت سے متعلق بحث ہو جائے, کہتے ہیں آغاز سفر میں پہلے شرح صدر ہوا. تین مرتبہ شرح صدر کی روایتیں ہیں. ایک مرتبہ جب شیر خارگی کا زمانہ تھا, ایک مرتبہ جب بعثت ہوئی, ایک مرتبہ جب معراج ہوئی. تو آغاز معراج میں تین مرتبہ الگ الگ شرح صدر ہوا, اور ہر مرتبہ جو جو تفصیل بتائی گئی ہے ماشاءاللہ. قلب مبارک کو چیرا گیا اور اس میں سے ایک سیاہ نقطہ نکالا گیا. مجھے تو یہ روایت بیان کرنے میں بھی تکلیف ہوتی ہے. شرح صدر مسلمان کو کیا ہو گیا ہے, اور اس پر بڑی بڑی بحثیں ہوتی ہیں. شرح صدر کی ایک مثال اور دے دوں میں. قرآن مجید میں جناب موسیٰ کی شرح صدر کا ذکر بھی ہے. وہاں کسی مسلمان مفسر نے نہیں لکھا کہ جناب موسیٰ کی بھی بائی پاس ہارٹ سرجری ہوئی تھی. جناب موسیٰ کی دعا ہے, رب اشرح لی صدری, پروردگار میرا سینہ کشادہ کر دے. ویسر لی امری, میری مہم آسان کر دے. واحلل عقدۃ من لسانی, میرے بیان کی گرہیں کھول دے, میری زبان کی گرہیں کھول دے. واجعل لی, جب بات آئی ہے تو پوری دعا سناؤ نا. واجعل لی وزیرا من اہلی, اے رب میرا وزیر قرار دے میرے اہل میں سے. کس کی دعا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. یہ دعا کیوں کی؟ انہی آیتوں میں غور کیجئے تو جواب مل جائے گا. ایک اولو العزم پیغمبر, ایک جلیل القدر پیغمبر, ایک جلالت مآب پیغمبر. موسیٰ اپنی ہیبت و جلال کے لیے شہرت رکھتے ہیں. حضرت موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام, صاحب ہیبت و جلال پیغمبر, وہ یہ دعا کر رہا ہے, پروردگار میرے سینے کو کشادہ کر دے, میری مہم آسان کر دے. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ دم گھٹ رہا تھا, سینے میں تنگی محسوس کر رہے تھے, دل میں نعوذ باللہ کوئی کثافت تھی. نعوذ باللہ. جب کسی کے کاندھوں پر کوئی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے تو وہ اپنی ذمہ داری کا احساس کرتا ہے اور سوچتا ہے کہ یہ ذمہ داری پوری کیسے ہوگی.
یہ فکر اس کے پورے وجود کو ایک اضطراب میں مبتلا رکھتی ہے. دوسرا ہی فقرہ ہے وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي، میرا امر، میری مہم، میرا کام آسان کر دے. کون سا کام تھا جناب موسیٰ کا؟ کار نبوت. گویا اللہ نبی بنا رہا ہے، یہ کہہ رہے ہیں میرا شریک بھی تو کوئی بنا. توحید میں شرک ممنوع ہے، نبوت میں شرک ایک بدعت ہے جو ایجاد کی گئی. نبی کو وزیر کی تلاش ہوتی ہے، جناب موسیٰ نے دعا کی اور اس کے بعد رب اکبر نے کیا کہا؟ اے موسیٰ تمہاری تمام دعائیں ہم نے قبول کر لیں. اتیت سؤلک یا موسیٰ، جو کچھ تم نے پوچھا مانگا وہ سب دے دیا گیا تمہیں. یعنی موسیٰ تمہارا شرح صدر ہو گیا، موسیٰ تمہاری مہم آسان ہو گئی، موسیٰ تمہارے لیے ہم نے وزیر بنا دیا. کس کو وزیر بنایا؟ جس کو مانگا تھا. ہارون آخی، ہارون آخی، میرے بھائی ہارون کو، میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا دے. یہ جناب موسیٰ علیہ السلام کی دعا تھی. جناب موسیٰ نے دعا کی میرا وزیر بنا میرے اہل میں سے، صرف یہ نہیں کہا کوئی بھی وزیر بنا دے، وزیر بنا میرے اہل میں سے. اور پھر معین کیا ہارون آخی، میرے بھائی ہارون کو. رب اکبر نے کہا اوتیت سؤلک یا موسیٰ، اے موسیٰ جو تم نے دعائیں مانگی وہ ہم نے عطا کر دیا، جو مانگا تم نے عطا کر دیا. وہاں کسی مفسر نے نہیں کہا کہ جناب موسیٰ نے جب یہ دعا کی تو اللہ نے جبرائیل کو بھیجا، میکائیل کو بھیجا، وہ انہیں بیت المقدس سے اٹھا کر مکے لائے، زمزم کے کنارے لٹایا اور اس کے بعد سینہ مبارک کو چیرا اور قلب مبارک کو صاف کیا اور یوں شرح صدر ہوا. کام آسان ہو گیا، جو طلب تھی پوری ہو گئی، ایک اہل مل گیا، وزیر مل گیا، شرح صدر ہو گئی. توجہ ہے، توجہ ہے، عجیب منزل ہے. معراج سے ذہن ہٹے گا نہیں آپ کا، عجیب منزل ہے. معراج پر، پہلی معراج، معراج پر میں کلرز کر چکا کہ پہلی معراج بعثت سے قبل ہوئی. یعنی معراج پر بلایا جا رہا ہے بعثت کے لیے، ذمہ داری دینے کے لیے. ذمہ داری دینے کے لیے علامتی انداز میں شرح صدر دکھایا گیا تاکہ یہ اندازہ ہو جائے اے مصطفیٰ وہ موسیٰ تھے جنہوں نے دعا کی تب پوری ہوئی. تم میرے محبوب ہو، دعا کرنے سے پہلے عطا کر دوں گا. اسی لیے قرآن مجید میں محمد مصطفیٰ کی دعا نہیں ہے رب اشرح لی، خدا کا فرمان ہے الم نشرح لک صدرک. کیا ہم نے آپ کا سینہ کشادہ نہیں کیا؟ ووضعنا عنک وزرک، کیا ہم نے بوجھ اتار نہیں دیا؟ ارے کیا ہم نے معراج میں بلا کے بتا نہیں دیا کہ علی وزیر آئے؟ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. سنیں، سمجھیں، پیغام لے کر جائیں. پہلی بات یہ سمجھ لیں کہ جو کچھ یہ فقیر عرض کر رہا ہے یہ تفسیر بے رائے نہیں ہے، یہ خطیبانہ سخن گسترانہ باتیں نہیں ہیں. تاریخ اور متن تاریخ پڑھنے کا ہنر چاہیے، حدیث سمجھنے کا ہنر چاہیے. کچھ باتیں صدور میں ہوتی ہیں،
بہت سی باتیں بین السطور میں ہوتی ہیں, کچھ باتیں سطور میں ہوتی ہیں, کچھ باتیں بین السطور میں ہوتی ہیں. پہلی معراج بعثت سے پہلے ہوئی, بعثت یعنی نبوت عطا کی جانی ہے. بظاہر مصطفیٰ تنہا ہیں, 40 برس تک خاموش رہے, اس کے بعد ایک دم سے دعوت دی, اور پہلی ہی دعوت میں, پہلی ہی دعوت میں یہ نہیں کہا کہ صرف اللہ کو مانو اور مجھے رسول. کوئی بھی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے, خدا کی قسم کوئی بھی تاریخ, دعوت ذوالعشیرہ, دعوت ذوالعشیرہ پہلی تاریخ, دوسری تاریخ, جتنی تاریخیں ہیں, طبری, ابن عسیر وغیرہ وغیرہ اٹھا کر دیکھیے کیا گفتگو کی. علی کو بلایا, کسی اور کے سپرد کیوں نہیں کیا انتظام, حضرت ابو طالب سے کیوں نہیں کہا کہ چچا آپ انتظام کیجئے. جو سرپرست شروع سے ہے اس سے کہتے کہ چچا آپ انتظام کیجئے. نہیں, جناب حمزہ سب سے بڑے تھے, شفیق تھے, چاہتے تھے, جناب حمزہ سے کہتے, جو سب سے چھوٹا تھا اس سے کہا کہ تم دعوت کا انتظام کرو. اس کے معنی ہے کہ جو نبی بنانے والا تھا اس نے اسٹریٹجی بتا دی تھی کون سا کام کس سے لو. مشن شروع کیسے ہوگا, علی تم انتظام کرو, علی تم دعوت دو. ارے جب آغاز نبوت میں نبی کی طرف بلائے گا علی تو بعد نبی کون بلائے گا. علی دعوت دے کر آؤ. حمزہ سے نہیں کہا, عقیل سے نہیں کہا, جعفر سے نہیں کہا, ابو طالب سے نہیں کہا, کسی سے نہیں کہا. یہ سب تو وفادار تھے نا, چاہنے والے, سرپرست. علی سب سے چھوٹے تھے, انہی سے کہا اور پھر کہا آج جو میں دعوت دے رہا ہوں, جو میرا ساتھ دے گا وہی میرا وزیر ہوگا. اگر بات گنجلک ہوتی تو انداز کچھ اور ہوتا. جو آج میرا ساتھ دے گا وہی میرا وزیر ہوگا, وہی میرا وصی ہوگا, وہی میرا خلیفہ ہوگا. یہ دعوت ذوالعشیرہ میں کہا ہے. غدیر نبی ہوتی نبوت پر ایمان لانے والا ہوگا. ممکن نہیں ہے کہ وہ آدھے پیغام کو سنے آدھے کو نہ سنے. جب مصطفیٰ ایک ہی نشست میں, ایک ہی قیام میں, ایک ہی دعوت میں کہہ رہے ہیں میں ہوں خدا کا بندہ, میں ہوں اس کی طرف سے نبی, میں ہوں اس کی طرف سے پیغمبر, وہ اللہ ہے, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, لا الہ الا اللہ, اور محمد ہوں میں اس کا رسول, اور جو آج میرا ساتھ دے گا وہ ہے میرا وزیر. یہ کیسے ممکن ہے کہ دو جملے سنے تیسرا نہ سنے. کیسے ممکن ہے؟ اور پھر کتنی بار پیغمبر نے فرمایا, جا کے پوچھئے بزرگ محدثین سے, پوچھئے بزرگ محدثین سے, خدا کی قسم چھوٹے موٹے محدثین سے نہیں, پوچھئے یہ حدیث حضور کی ہے یا نہیں. یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ. اے علی تمہاری نسبت مجھ سے وہی ہے جو ہارون کی موسیٰ سے تھی, ہارون کی موسیٰ سے تھی. ہارون کی موسیٰ سے کیا نسبت تھی؟ وزیر بھی تھے,
بھائی بھی تھے اہل بھی تھے. واضح ہے؟ واضح ہے. معراج کی گفتگو مکمل ہی نہیں ہو سکتی جب تک کہ ابو طالب کا ذکر نہ ہو اور فرزند ابو طالب کا مکمل ہی نہیں ہو سکتی. سیرت پیغمبر، سوانح عمری، سرکار رسالت میں آپ کی مکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ ان ہستیوں کا تذکرہ نہ ہو. یقیناً یہ ہستیاں کچھ نہ ہوتی اگر مصطفیٰ نہ ہوتے، کچھ نہ ہوتی یہ ہستیاں اگر مصطفیٰ نہ ہوتے، مگر مصطفیٰ ہیں تو چونکہ مصطفیٰ ہیں اس لیے یہ ہستیاں بھی ہیں. ممکن نہیں ہے کہ کوئی مصطفیٰ کا کلمہ پڑھے اور مرتضیٰ کی ولایت کا کلمہ نہ پڑھے. اب تک لوگ کہتے آئے ہیں کہ اشہد ان علی ولی اللہ کا جملہ ہمیں غدیر نے دیا. مجھ سے سنو، یہ جملہ ہمیں معراج نے دیا. ہاں بالکل غلو کی باتیں نہیں ہیں. قرآن اور حدیث ساتھ ساتھ چلے گی، تجزیہ ساتھ ساتھ چلے گا. کسی کو شک ہو، شبہ ہو، بحث کی گنجائش کھلی ہوئی ہے، دروازے کھلے ہوئے ہیں. کوئی اعتراض کرے گا میرا عزیز، مجھے ہرگز برا نہیں لگے گا، میں قطعاً برا نہیں مانوں گا، مائنڈ نہیں کروں گا. گفتگو کا دروازہ کھلا ہوا ہے، قطعاً کھلا ہوا ہے. حوالہ چاہیے ہو، بحث چاہیے ہو، منطقی دلیل چاہیے ہو، پیش کروں گا انشاءاللہ. لیکن آپ، شرط یہ ہے کہ میرے ساتھ ساتھ تھوڑی دور تک چلیں، تھوڑی دیر تک چلیں. تھوڑی دور تک اور تھوڑی دیر تک میرے ساتھ چلیں. یہ معراج نبوی ہے، حضور جسم و جسمانیات کے ساتھ، زمان و زمانیات کے تقاضوں کے ساتھ عالم لاہوت میں گئے، عالم ملکوت میں گئے، عالم جبروت میں گئے، رب اکبر کی آیتیں دیکھیں، اس کی نشانیاں دیکھیں. وہاں رازداری کی جو گفتگو ہوئی وہ وہی گفتگو تھی جو پیغمبر کی زبان پر نہیں آئی تھی. جو پیغمبر کی زبان پر نہیں آئی تھی وہ زبان مشیت پر آئی. اس لیے کہ ربط دونوں میں کیا ہے، پہلی مجلس میں کہہ چکا، بہت سی باتیں ہیں جو مصطفیٰ چاہتے تھے اور مصطفیٰ کے کہنے سے پہلے خدا انجام دے دیتا تھا بخاطر مصطفیٰ. بخاطر مصطفیٰ، مصطفیٰ نے چاہا کہ کعبہ قبلہ بن جائے، بغیر کہے اللہ نے کعبے کو قبلہ بنا دیا. کیا موسیٰ کو حق تھا کہ وہ یہ چاہیں کہ میرا بھائی ہارون میرا خلیفہ بن جائے؟ مصطفیٰ کو حق نہ تھا کہ وہ یہ چاہیں کہ میرا بھائی علی میرا خلیفہ بن جائے؟ یقیناً مصطفیٰ کے دل کی یہی خواہش تھی. اور جو مصطفیٰ کے دل کی خواہش تھی وہ کبریا نے پوری کی. کبریا نے پوری کی. الم نشرح لک صدرک، کہہ کر کیا ہم نے آپ کا سینہ کشادہ نہیں کیا؟ یعنی گویا ازل سے یہ طے شدہ مسئلہ ہے، ابھی نہیں کر رہا ہوں. کیا نہیں کیا؟ یعنی جب تمہیں نبی بنایا تھا تبھی سے علی کو ولی بنا چکا ہوں، اور اسی لیے آدم اولیاء اللہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب کا جملہ ہے، فرماتے ہیں کنت ولیاً وآدم بین الماء والطین، میں اس وقت ولی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے. مصطفیٰ نبی تھے جب آدم آب و گل کے درمیان تھے، علی ولی تھے جب آدم آب و گل کے درمیان تھے. جب سے مصطفیٰ نبی ہیں علی ولی ہے، جب تک مصطفیٰ کی نبوت ہے علی کی ولایت ہے.
یہ بحثیں اس لیے ضروری ہیں کہ یہ سب بحثیں جا کر تمام ہوتی ہیں بحث توحید پر، یہ بحثیں جا کر تمام ہوتی ہیں الہیات کے مباحث پر. گفتگو کو ختم کر رہا ہوں، گفتگو کو ختم کر رہا ہوں. کہاں تک پہنچی بات؟ شرح صدر تک پہنچی. رب اکبر شرح صدر فرماتا ہے. وہ شرح صدر کیا ہے؟ صرف اسرار کا سینے میں منتقل ہو جانا، اطمینان قلب کا پیدا ہو جانا. ہر وقت شرح صدر کے انداز الگ ہوتے ہیں. حسین جب کربلا میں اپنے بیٹے سے رخصت ہو رہے تھے، سرحانے آ کر بیٹھ گئے. عصر عاشورا، بس چند جملے، سرحانے آ کر تشریف فرما ہو گئے. صبح عاشور سے عصر عاشور تک بدن نازنین پیغمبر، بدن مقدس پیغمبر، جسم اطہر نبی، جسم اطہر حسین، جسم اطہر حسین اس قدر لہو لہان ہو چکا تھا، اس قدر لہو لہان ہو چکا تھا اور اتنے تیر پیوست تھے. جملہ برداشت کر سکیں گے؟ جملہ برداشت کر سکیں گے؟ باپ ہے باپ، حسین حسین، سید سجاد کے سرحانے آ کے بیٹھے، بیٹا غشی کے عالم میں ہے. ایک مرتبہ جناب زینب نے شانہ ہلایا تو آنکھیں کھولیں اور دیکھنے کے بعد پھوپھی سے پوچھا، کون ہے سرحانے؟ پھوپھی اماں، یہ سرحانے کون ہے؟ پھوپھی تڑپ گئی، پھوپھی تڑپ گئی، اے بیٹا یہ بابا ہیں. سید سجاد کو ایک مرتبہ امام حسین نے مخاطب کیا، بیٹا سید سجاد میں رخصت ہونے کے لیے آیا ہوں. سید سجاد نے سوالات کرنا شروع کیے، بابا یہ کیا حالت دیکھ رہا ہوں، یہ کیا کیفیت دیکھ رہا ہوں، آپ کبھی تنہا نہیں نظر آئے؟ ارے اس وقت چچا عباس کہاں ہیں؟ بھائی علی اکبر کہاں ہیں؟ قاسم کہاں ہیں؟ آن و محمد کہاں ہیں؟ ایک ایک کا نام لیتے رہے. سید الشہداء فرماتے ہیں، بیٹا بیٹا سب قربان ہو گئے، اللہ کی راہ میں قربان ہو گئے، بیٹا شہید ہو گئے. ایک مرتبہ جب سوالات کا سلسلہ آگے بڑھا تو سرکار سید الشہداء نے خود ہی فرما دیا، بیٹا زیادہ سوال نہ کرو، بس یہ سمجھو اب مردوں میں میرے اور تمہارے علاوہ کوئی نہیں رہ گیا. اور اس کے بعد سید سجاد تڑپے، اضطراب پیدا ہوا، کوہنیوں کو زمین پر ٹیک کر اٹھنا چاہا. پھوپھی سے کہا، پھوپھی اماں ذرا مجھے سہارا دیجئے. بیٹا کیا ارادہ ہے؟ کہا، اب میں باپ پر نثار ہونا چاہتا ہوں. سرکار سید الشہداء نے کہا، نہیں بیٹا نہیں. اور اس کے بعد سینے سے لگایا، یہ شرح صدر کا عمل ہے، سینے سے لگایا اور اسرار امامت ودیعت کیے، بیٹا تم ولایت و امامت کی امانتوں کے امانت دار ہو. سجاد کو سکون آ گیا، قرار پیدا ہوا، اضطراب دور ہو گیا. بڑے اطمینان سے کہا، بابا خدا حافظ. اب سجاد کو قرار ہے، زینب کو اضطراب. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رولائے سوائے غم حسین کے. ہاں رسم ہے، لوگ دعائیں دیتے ہیں، مصائب کے بعد دعائیں دیتے ہیں، مصائب کے دوران دعائیں دیتے ہیں، رسم ہے، میں بھی دعا دے رہا ہوں. مگر بتاؤ یہ دعا اچھی لگتی ہے؟ جب حسین کے گھر کے اجڑنے کا تذکرہ ہو تو یہ دعا اچھی لگتی ہے کہ آپ آباد رہیں، آپ شاد رہیں، آپ کا دل خوش و خرم رہے، آپ مسرور رہیں. اجرکم علی اللہ. حسین رخصت ہو گئے، سید سجاد لیٹے ہوئے ہیں. اب شرح صدر
کی کیفیت ہو چکی ہے, اسرار امامت تلقین کیے جا چکے ہیں. اسی لیے تو اضطراب میں کوئی سجدہ نہیں کرتا, اضطراب میں کوئی سجدہ نہیں کرتا. جب زمین کربلا کو جھٹکے لگے, فضا تاریک ہو گئی, فرات کا پانی نیزوں اچھلا, اور بہن اور حسین کی بہن سجاد کی پھوپھی گھبرائی ہوئی آئی, بیٹا سید سجاد قیامت ہو گئی. سید سجاد نے آنکھیں کھولیں, پھوپھی اماں خیمے کا پردہ اٹھائیے. پھوپھی نے خیمے کا پردہ اٹھایا, دیکھا نوک نیزہ پر بابا کا سر ہے. بابا کا سر دیکھتے ہی سجاد نے اپنی پیشانی زمین پر رکھ دی, لا الہ الا اللہ حقا حقا, لا الہ الا اللہ عبودیتا ورقا. یہ سکون ہے, یہ اطمینان ہے, یہ قرار ہے امامت کا. خیموں میں آگ لگ رہی ہے, بیویاں بے چین ہو رہی ہیں, دشمن ستا رہے ہیں. پہلے ایک خیمے میں آگ لگاتے ہیں, پھر دوسرے خیمے میں, پھر تیسرے خیمے میں. ایک مرتبہ زینب آئی اور آنے کے بعد پھر پوچھا, بیٹا بیٹا یہ بتاؤ, بے ردا خیمے سے نکل جائے یا خیمے میں جل کے مر جائے؟ یہ سوال اضطراب کے لیے کافی تھا نا. بڑے اطمینان سے امام نے جواب دیا, پھوپھی اماں جان بچانا واجب ہے, خیموں سے نکل جائے. ہائے کس دل سے کہا ہوگا خیموں سے نکل جائے, اس لیے کہ آخری عمر تک یہ داغ سب سے زیادہ رہا. بھائی کا داغ اپنی جگہ, باپ کا داغ اپنی جگہ, مگر ماؤں اور بہنوں کا بے ردا بازاروں میں پھرایا جانا, یہ داغ ہمیشہ تازہ رہا. سجاد اشک باری کرتے رہے, انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. معبود ہمیں حقیقت توحید اور حقیقت ختم نبوت سے وابستہ رکھ. پروردگار ہمیں ولایت کے راستے پر گامزن رکھ. معبود تمام مسلمانوں کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. پروردگار دنیا میں جہاں جہاں بھی بے چینیاں ہیں انہیں امن اور راحت سے بدل دے. مسلمانوں کی تمام سرزمینوں کو اور ممالک کو اپنے حفظ و امان میں رکھ. معبود جہاں جس ملک میں نظام ولایت قائم ہے اس نظام کو پائیدار بنا, مستحکم فرما, ولی فقیہ کا سایہ برقرار رہے. معبود جتنے مومنین ہمارے درمیان سے اٹھ چکے ہیں انہیں اپنے سایہ رحمت میں جگہ کرامت فرما. جو ان کے ورثہ ہیں انہیں صبر جمیل و اجر جزیل عطا فرما. جو مریض ہیں انہیں شفا عطا فرما. جو نادار ہیں انہیں غنی بنا دے. جو غنی ہے انہیں سخی بنا دے. اپنے ولی یاسر کو اذن ظہور عطا فرما. ہمیں ان کے ہم رکاب دشمنان دین, دشمنان انسانیت اور دشمنان اہل بیت سے جنگ و جہاد کی توفیق عطا فرما. ہمیں اپنے ولی عصر کے قدموں میں جام شہادت نوش فرمانے کا شرف عطا فرما. معبود اپنی رحمت کا پرچم لہرا دے. التماس ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر بانی اعضا کے مرحومین کو اور جملہ مومنین مومنات کی روحوں کو ایصال فرمائے.